فجر کی نماز کے بعد سونا ناپسندیدہ ہے، بہت سارے اسلاف سے اس کی ممانعت منقول ہے، اس لیے حرام تو نہیں ہے لیکن ناپسندیدہ ہے. اگر کبھی بہت تھکاوٹ ہو تو سو جائیں نارمل عام حالات میں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، فرمایا بوری کلی امتی فی بکوریہا، اللہ نے میری امت کی برکت صبح کے وقت میں رکھی، بالکل ابتدائی وقت میں. تو فجر کے بعد کاموں کا آغاز کر دیں، اس میں اللہ برکت دے گا، وقت میں برکت ہوگی، صحت میں برکت ہوگی، رزق میں برکت ہوگی.